السلام علیکم، سب سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور جو ہے پھر بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ نئی ویڈیو آپ کو ملتی رہے. شکریہ. ماشاء اللہ، آئی ایم ویری ویری ہیپی ٹو ڈے. دا ویدر از ویری بیوٹیفل سیمڈ اینڈ ماؤنٹینس. یہ دیکھیں، بہت چاسدن شاہ جو ہے تحصیل ہے. ہم بہت زیادہ اوپر میں آیا ہوں. بہت پیارا جو ہے وہ دیکھیں روڈ نظر آ رہا ہے. وہ دربار شریف ہے، مسجد ہے ساتھ میں، بیسٹ وے اوپر فیکٹری نظر آ رہی ہے. تو یہ دیکھیں پہاڑ. بہت پیارا سین ہے، الحمدللہ. کتنا پیارا جو ہے سین، بیوٹیفل منظر. جو سیدن شاہ یہ تحصیل ہے، بہت بڑا شہر ہے ماشاءاللہ. یہ دیکھیں کتنا اللہ تعالیٰ خصوصی کرم ہے کہ اتنے پہاڑوں میں، بیابان میں جو ہے یہ بستی آباد ہو گئی ہے. تو پھر بہت زیادہ شہر، پھر تحصیل. تو وہ دیکھیں، ایک سوئی گیس پھر شہر ہے، اور وہ بائی پاس ہے. کیسی کٹائی کر کے انہوں نے جو ہے روڈ بنائے ہوئے ہیں. تو وہ دیکھے روڈ چوڑا سے آتا ہے اور ادھر چوڑا سا بن شاء اللہ. وہ دیکھیں فیکٹری بیسٹ وے، یہ آپ کو نظر آ رہی ہے اللہ خان روڈ پہ. وہ دربار نظر آ رہا ہے پیر سیدن شاہ شیرازی کا، وہ مسجد بھی ساتھ ہے. یہ بہت جو ہیں اللہ تعالیٰ کے بزرگ بندے ہیں. پانی کی بہت قلت ہو گئی تھی، تو انہوں نے ان کو پرووائڈ کیا تھا پانی. اللہ کے بہت نیک بزرگ بندے. وہ دیکھیں گراؤنڈ نظر آ رہے ہیں، چھوٹے چھوٹے مکان نظر آ رہے ہیں لیکن ہیں بہت زیادہ بڑے. ابھی پھر ہم کو اجازت دیں، روزہ بھی افطار کرنا ہے. ٹائم 20-25 منٹ رہتے ہیں. ادھر یہ دیکھیں اتنا سفر ہے، اتنا زیادہ نیچے جانا ہے. دعا میں یاد رکھیے گا.